السلام علیکم. اپنی نئی ویڈیو کے ساتھ اختر علی شاہ آپ کی خدمت میں حاضر ہے. آج ہمارا موضوع موسم کے اعتبار سے بدلتا ہوا موسم ہے. سردیاں آ چکی ہیں، تقریباً آ رہی ہیں، اور کراچی میں جیسی سردی پڑتی ہے، کبھی سردی ہوتی ہے، کبھی بہت زیادہ، کبھی بہت کم ہو جاتی ہے. ریگولر سردی نہیں پڑ پاتی، جس کی وجہ سے یہاں بیماریاں سردیوں کی آمد کے ساتھ ساتھ جو ہے لوگوں کو محسوس ہوتی ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ موسم ایک جیسا نہیں رہتا. موسم یہاں کا اپ ڈاؤن ہوتا رہتا ہے. کبھی سردی بہت زیادہ ہو جاتی ہے، کبھی بہت کم ہو جاتی ہے. اگر سردی مستقل ہو جائے تو بھی بچت ہو سکتی ہے، اگر سردی نہ ہو تو بھی بچت ہو سکتی ہے. تو سب سے آسان جو ہدف ہوتا ہے، وہ انسان جو اس موسم کا شکار ہوتا ہے، وہ شکار یہ ہوتا ہے کہ نزلہ زکام یہ سردیوں کا ایک تحفہ ہے. نزلہ زکام، اور خاص کر کراچی کا پولوشن زدہ ماحول اور یہاں کی آب و ہوا نزلہ زکام کو اور زیادہ تقویت دیتی ہے. اس کا ہم مؤثر اور آسان علاج لے کر آئے ہیں، جو آپ گھر بیٹھے کر سکتے ہیں. بہت آسان نسخہ ہے اور بہت آسان طریقہ ہے، اور بہت لوگ اس کو آزما چکے ہیں. آپ بھی آزمائیں اور اس سے استفادہ حاصل کریں. اپنے گھر کے تمام افراد کو نزلہ زکام کھانسی سے آپ بچا سکتے ہیں. سردیوں کا جو بھی اٹیک ہوتا ہے اس سے آپ بآسانی بچا سکتے ہیں. طریقہ کار یہ ہے کہ یہ ایک آسانی سے دستیاب جڑی بوٹی ہے اُست شیریں. یہ آپ کو پنساری کی دکان پہ بہت آسانی سے مل سکتی ہے، اور بہت زیادہ مہنگی بھی نہیں ہے، بہت سستی ہے، بہت آسانی سے مل جائے گی. بے ضرر سی ہے، اس کا کوئی سائیڈ ایفیکٹ نہیں ہے. اگر آپ اس کو استعمال کرتے ہیں کم یا زیادہ، کوئی نقصان بھی اس کا نہیں ہے. اس کے ساتھ اس کا طریقہ یہ ہے کہ اس کو پیس کر اس کا پاؤڈر بنا لیں گے، اور پاؤڈر بنانے کے بعد شہد تقریباً سب جانتے ہیں، بہت آسانی سے مل جاتا ہے، ہر جگہ مل جاتا ہے اور ہر آدمی کی اپروچ میں ہے. شہد جو ہے یہ خالص ہونا چاہیے. چھوٹی مکھی کا بڑی مکھی کا فرق نہیں ہے، لیکن خالص ہونا چاہیے. اگر شہد خالص نہیں ہوگا تو خاطر خواہ نتائج برآمد نہیں ہوں گے. یہ شہد جو ہے، شہد اور اُست شیریں کا پاؤڈر، آدھا چمچ اُست شیریں کا پاؤڈر لیں گے اور شہد 1 چمچ، اس کو مکس کریں گے اور اس کو صبح دوپہر شام 3 ٹائم استعمال کریں گے. یہ طریقہ، اس کا دوسرا طریقہ یہ بھی ہے، اُست شیریں آدھا چمچ آپ منہ میں ڈالیں اور پانی کے ذریعے بھی اس کو آپ استعمال کر سکتے ہیں. اگر شہد اویلیبل نہیں ہے تو اُست شیریں بہت آسان علاج ہے کہ اس کا پاؤڈر آدھا چمچ سے تھوڑا کم لے کے آپ منہ میں ڈالیں اور پانی سے استعمال کریں. اس سے آپ نزلہ زکام، دائمی نزلہ اگر ہے تو مستقل اس کا علاج یہی ہے کہ آپ اس کو مستقل تقریباً 15 سے 20 دن تک استعمال کریں، جس سے سردی میں ہونے والی کسی قسم کی بھی بیماری انشاءاللہ العزیز آپ کے قریب نہیں آئے گی. ہماری دعا ہے جہاں رہیں صحت مند رہیں، خوش و خرم رہیں، خود بھی صحت مند رہیں، لوگوں کو بھی صحت مند رکھیں، اور اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں، اور ساتھ ساتھ لوگوں کا بھی خیال رکھیں جو آپ کے ساتھ ہیں. حلقہ احباب، اہل خانہ اور دوست احباب جو بھی ہیں ان کا بھی خیال رکھیں. ویڈیو پسند آئے شیئر کیجئے گا، چینل سبسکرائب کیجئے گا، ہمارا فیس بک کا پیج ہے اسے لائک کیجئے گا، تاکہ لوگوں کو زیادہ سے زیادہ اس سے فائدہ حاصل ہو سکے. جہاں تک ہو سکے شیئر کیجئے اس کو اور لوگوں تک پہنچائیے، تاکہ لوگوں کو بآسانی مختلف امراض اور بیماریوں سے گھریلو نسخوں کے ذریعے نجات حاصل ہو سکے. اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.